साहब, फलीमुर सैकल साहब, कि ऐसे बंदों को मुंतखब किया गया है जिनका, क्योंकि हमारी जो पॉलिटिक्स है क्या फाउंडर अलाइंस की, वो लाहौर चैम्बर के इर्द गिर्द घूमती है, और हमने ये कोशिश की है कि हमारे पास बेस्ट ऑफ द बेस्ट जो अवेलेबल था वो लाहौर हम सामने करें। कोई मेहमान बन के आए तो क्या महसूस होता है, ये बड़े ऑनर की बात है। इस इंस्टीट्यूशन से हम सब लोग अपना जब कैरियर शुरू करते हैं तो कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ और फिर बड़े गैर मुल्की दौरों पे भी जाते हैं, बट मैं यहाँ पे इस बात का एतराफ़ करता हूँ कि जो कुछ मैंने इस इंस्टीट्यूशन से सीखा है मैंने शायद कहीं और नहीं सीखा। सो यही एक हमारा मकसद जो है ना, यहाँ अली असाम असगर साहब भी तशरीफ़ फरमाएँ, आप तशरीफ़ लाए, और मैं अगर किसी का नाम ना ले सकूँ तो किसी महफिल में जब इतने खूबसूरत चेहरे बैठे हों तो ये मुमकिन भी नहीं होता कि आप सबका नाम लें। सो एनीवे, मैं ये बात कर रहा था कि इस इंस्टीट्यूशन से हमने सीखा है, और ये वाकई एक ऐसा इंस्टीट्यूशन है जिसके लिए हम प्यार और फाउंडर अलायंस की जब बात होती है या प्यार फाउंडर की जब बात होती है तो हम प्यार या फाउंडर को जो है ना इस गेट के बाहर छोड़ के आते हैं। जब हम इस ज़मीन हाल में या जब एंटर हो जाते हैं लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स में तो हमारा जो मतमा नज़र और हमारा टारगेट है वो बिज़नेस कम्युनिटी की खिदमत है। जब मैच्योर हो जाता है और बलूगत की उम्र को पहुंच जाता है तो इंशाल्लाह इसमें ज़्यादा वो जो है इसकी मैच्योरिटी भी बढ़ेगी और इसकी ताकत भी बढ़ेगी और इसका अलायंस भी बढ़ेगा इंशाल्लाह। और हम सब मिलजुल के कोशिश करेंगे कि इस इदारे के वक़ार को देखें। इदारे जो हैं वो लोगों से बनते हैं, और ये जो पत्थर की इमारतें इटसेल्फ कुछ नहीं होती। हम सब ने जितने भी ये बिज़नेस कम्युनिटी की खिदमत के लिए जो इदारे बने हैं, हमने इसकी अजमत को जो है ना बढ़ाना है और हमने काम करके दिखाना है। और हमने जो हमारा टारगेट है इस वक्त, जितनी स्ट्रेस आपने भी प्रेसिडेंट साहब जिक्र किया, हमारी इकोनॉमी इस वक्त पाकिस्तान की इकोनॉमी है और हमारे लिए इस वक्त बहुत बड़ा चैलेंज है। जितनी इन्फ्लेशन इस वक्त दुनिया में बढ़ रही है, वो फूड इन्फ्लेशन बढ़ रही है, मैं समझता हूँ कि इस वक्त हमें ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है। एक आम आदमी, देखिए हम यूरोप और अमेरिका में नहीं बैठे हुए, वो लोग उनकी पर जो है जो इनकी अपनी इंफरादी इनकम जो है दूसरे मुल्कों में वो इतनी है कि वो सर्वाइव कर जाएंगे। हमारे सामने जो जिस किस्म की इन्फ्लेशन और आने वाले दिनों में जो मैं इसको फोरकास्ट कर रहा हूँ, मुझे लगता है कि एक आम आदमी का जो जीना है वो बड़ा मुश्किल नज़र आ रहा है। तो हमने अपना इनपुट उसमें देना है, अपनी बिजनेस कम्युनिटी ने, हमने अपने अलायंस ने, और जितनी हमारी क़यादत है हम सब ने, हमारी कोशिश है कि हम अपनी इकॉनमी को जो है जो जितना बेहतर करेंगे आम आदमी की ज़िंदगी भी बेहतर हो। हम लोग अपनी ज़ाती इकॉनमी, तो मेरे ख्याल में हाल में जितने वो बैठे लोग हैं इनका कोई इशू नहीं है, बल्कि मेरे लीडर अंजुम निसार साहब अक्सर कहा करते हैं कि हम अपना रोज़गार तो दामे दरमे सुखने चला ही रहे हैं। तो हमारी कोशिश है जिस मुल्क की वजह से और जिस मुल्क के लोगों की वजह से हमारा ज़ाती बिजनेस ठीक है, हमें उनके लिए काम करना है। हमने उस मुल्क की मईशत को ठीक करना है। अब जितने इश्यूज हैं, फ्रेंड साहब आपने भी कहा बिजनेस कम्युनिटी तो कुर्बानियाँ देती है, देते भी रहेंगे, हमारा अपना मुल्क है। हम ये जितने भी टैक्स, आप डिटेल ऑफ टैक्स देखें, इनकम टैक्स है, सेल टैक्स है, ये आपका बिल होल्डिंग टैक्स है, आपकी ये जो है प्रॉपर्टी टैक्स है, और डायरेक्ट टैक्स है, इनडायरेक्ट टैक्स है, और अब रही सही कसर सुपर टैक्स। तो मैं तो कहूँगा जान बाकी है वो भी ले लीजिए, दिल तो पहले ही लिए बैठे।
ہم نے کوشش کرنی ہے اس وقت جو ہمارا جو کام تھا انسٹیٹیوشنز کا وہ تھا پالیسی میکنگ میں اپنا شیئر. ہمیں تو اسٹرکچر ریفارم میں لگا دیا گیا. کوئی کہتا ہے ہم جب چیمبر میں تھے تو لوگ آتے تھے یار ہمارے ٹریفک کے مسائل ہیں مارکیٹوں میں, ہمارا جناب وہ واردات کا کوئی ایشو ہے تو حل کروا دیجیے, ہمارا واسطہ کا مسئلہ ہے. ہمارا کیلیبر یہ نہیں تھا, ہمارے انسٹیٹیوشن کا اور ہمارے ان لوگوں کا کیلیبر تو یہ تھا کہ پالیسی میکنگ. گورنمنٹ نے اگر ایک ٹارگٹ سیٹ کیا ہے کہ اس سال 35 بلین $US کی ایکسپورٹ کرنی ہے تو وہ ہم نے بتانا تھا کہ وہ آپ ایکسپورٹ ٹارگٹ کو کیسے ملتے ہیں. آپ نے 700 بلین ٹارگٹ رکھا ہے ٹیکس کلیکشن کا, تو وہ آپ 7000 بلین ٹیکس کلیکشن کا جو ٹارگٹ رکھا ہے وہ گورنمنٹ کے ادارے ٹیکس کلیکشن یا جو بھی ٹارگٹ رکھتے ہیں وہ ٹارگٹ اچیو کیسے ہوتے ہیں ہم نے آپ کو بتانا. ہمارا کام تو یہ تھا کہ ایکسپورٹ کتنی کیسے بڑھائی جا سکتی ہے, آپ کی اننیسیسری امپورٹ کیسے کم ہو سکتی ہے, آپ میں ملک انڈسٹریل گروتھ کیسے ممکن ہے, آپ کی ایس ایم ایز کیسے آگے آئیں گی. ہم نے تو یہ کام کرنے ہیں اور انشاءاللہ ہم یہی ٹارگٹ لے کے آگے چلیں گے. ہمارا کام یہ تھا, دیکھیں ہمیں جو کنسسٹنسی اور پالیسی جو ہے نا وہ نہیں ملتی. ایک گورنمنٹ آتی ہے پالیسی وہ اپنا ایک ٹارگٹ اپنی پالیسی لے کے آتی ہے, اگر نیکسٹ گورنمنٹ آتی ہے تو وہ بالکل پالیسی بدل دیتی ہے. لاسٹ گورنمنٹ ہم نے ان سے کہا کہ جو پراپرٹی ریئل اسٹیٹ انویسٹمنٹ ہے یہ نان پروڈکٹیو انویسٹمنٹ ہے, اس کو انڈسٹری میں لگنا چاہیے تھا, لیکن انہوں نے سارے اگر ان کو فیسیلیٹیٹ کیا تو اس گورنمنٹ کو بھی چاہیے تھا کہ جب تک وہ انویسٹمنٹ ریسکیو نہ ہوتی اس پالیسی کو تسلسل کے ساتھ چلتے رہنا چاہیے, کیونکہ وہ اس ریئل اسٹیٹ سیکٹر سے 50 سیکٹر وابستہ تھے. آپ نے ایک دم آ کے ان کو بالکل ہی ان کی ساری انویسٹمنٹ برباد کر دی ہے اور وہ بالکل دھڑام سے وہ پورا سیکٹر نیچے گر گیا. گورنمنٹ میں جو یہ جتنے آپ کے ڈیم بنانے کے منصوبے ہیں 2028 تک وہ تقریباً 15,000 میگا واٹ بجلی پروڈیوس کر سکتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ 10.5 ملین ایکڑ پانی ریزرو ہو سکتا ہے. تو میری یہ درخواست ہے گورنمنٹ کے اداروں سے, اپنی گورنمنٹ سے, کہ خدارا وہ جو آن گوئنگ آپ کے پچھلی گورنمنٹ کے منصوبے ہیں ان کو چلتے رہنا چاہیے اور وہ چلتے رہیں گے انشاءاللہ. اگر وہ چلتے رہیں, پالیسیز بزنس مین کو کنسسٹنسی آف پالیسیز چاہیے, ہمارے ملک کو کنسسٹنسی آف پالیسی چاہیے, ہمارے انوائرمنٹ ایسے ہونے چاہیے. ہمیں پتہ نہیں ہوتا کہ آج ڈالر اگر 200 کا ہے کہ کل 210 کا ہو جائے گا. یہ تو اسٹیٹ آف انسرٹینٹی ہے, اس سے ہمیں نکلنا ہے. جب تک ہم اس سے نہیں نکلیں گے, ہمارے کوئی بھی ٹارگٹ, ایکسپورٹ کا ٹارگٹ آپ نے رکھ تو دیا ہے, مجھے بتائیں بجلی ہمارے ملک میں مہنگی ہے, مہنگی ہونے کے بعد اویلیبل بھی نہیں ہے. جتنی ملک ہمارے ریجنل کنٹریز میں جتنے بھی ہمارے ٹیرف کے ریٹ ہیں, ریٹ آف انٹرسٹ ہے, آپ اس ریٹ پہ آپ کہتے ہیں کہ آپ اپنی ایکسپورٹ بڑھائیں. گورنمنٹ کا کام ہوتا ہے کہ آپ کو لیول پلینگ فیلڈ مہیا کرے. آپ نے ہم سے پرفارمنس لینی ہے نا, تو آپ ہمیں لیول پلینگ فیلڈ دیں, پھر دیکھیں ہم آپ کتنے آپ کو ایکسپورٹ ٹارگٹ دیں, آپ پھر ہمیں کلیکشن ٹیکس کلیکشن کے ٹارگٹ دیں. اگر وہ پورے نہ ہو پھر ہم آپ کے لیے جواب دیں. سو یہ انشاءاللہ لاہور چیمبر آف کامرس اور پہ آپ ہمارا مقصد تو بزنس کمیونٹی کی خدمت ہے اور ہم نے اسی مقصد کو لے کے چلنا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی گزارش کروں گا کہ ہماری اپنی, ہم بین پاکستانی, ہماری اپنی سوشل, مورل اور ریلیجیس ویلیوز ہیں. ہم نے ان ویلیوز کے ساتھ چلنا ہے. جو تھوڑا سا میں یہ بھی دیکھتا ہوں, کسی نے کہا تھا نا کہ ہمارا اصل مسئلہ جو ہے معاشیات نہیں ہے, ہمارا اصل مسئلہ اخلاقیات ہے. وہ جو مورالٹیز اس وقت میں دیکھ رہا ہوں جو اس لیول سے بھی ہم تھوڑا سا نیچے, معاشیات نیچے آئی, اخلاقیات نیچے آئی تو معاشیات بھی نیچے ہے. تو انشاءاللہ ہم نے ساری اپنی ویلیوز کو ساتھ ساتھ لے کے چلنا ہے. اور میں آپ سب لوگوں سے درخواست کروں گا کہ یہ ایک مشن ہے بزنس کمیونٹی کی خدمت کرنا. اور اگر آپ کو کوئی رسپانسبلٹی, اگر مجھے کوئی رسپانسبلٹی ملی ہے
تو میں نہیں یہ سمجھتا کہ آپ سب لوگ میرے ساتھ اگر کھڑے نہیں ہوں گے تو میں اکیلا آدمی کچھ نہیں کر سکتا. تو انشاءاللہ میں امید کرتا ہوں آپ جس طرح پہلے میری رہنمائی کرتے رہے ہیں اب بھی کریں گے, اور ہم مل جل کے اپنی اس بزنس کمیونٹی کے لیے, اپنے ملک کی خدمت کرنے کے لیے اپنا یعنی تن من دھن لگا دیں گے انشاءاللہ. میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ سب لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کی اکانومی کو اور ہمارے ملک کے حالات کو ہمیشہ بہتر رکھے. پاکستان زندہ باد.